अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, नूर फाउंडेशन इंटरनेशनल के डिजिटल प्लेटफॉर्म के साथ मैं हूं यूनुस बोलानी। आज हमारे साथ भट्टी साहब मौजूद हैं। तो भट्टी साहब, आपका पॉइंट आ गया, रोडों का मसला मंगू पीर का सबसे ज़्यादा है। तो ज़ाहिर है यहाँ पर वसी तादाद में आबादी भी होगी और फिर इलेक्शन भी होते हैं, सियासी नुमाइंदे भी आते हैं। तो यहाँ पर किन को इलेक्ट किया जाता है, बेसिकली पॉइंट ये बनता है। लेकिन अभी हमारा आपसे जो सवाल है वो ये है कि मंगू पीर के इलाके में सेहत और तालीम के हवाले से ये जो लोअर क्लास लोग लेते हैं, उनके बच्चों की तालीम और सेहत सबसे इम्पोर्टेंट है। तो इस हवाले से वहाँ पर क्या सहूलियत हैं, इस बारे में अपडेट कर दें। बुनियादी चीज़ हमारे बच्चों की जो तालीम है उसका कोई मयार नहीं है। जितना भी निज़ाम वहाँ पढ़ाई का चल रहा है उससे हम खुश नहीं हैं। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, नूर फाउंडेशन इंटरनेशनल के डिजिटल प्लेटफॉर्म के साथ मैं हूं यूनुस बोलानी। आज हमारे साथ असद भट्टी साहब मौजूद हैं और इनका ताल्लुक बेसिकली मंगू पीर से है और इनके इलाके में सेहत, तालीम, साफ़ पानी के हवाले से क्या मसाइल हैं, इनसे हम गुफ्तगू करेंगे, जानेंगे। और इनके इलाके में लोअर क्लास और जो मिडिल क्लास फैमिलीज़ रहती हैं, उनकी बच्चों की तालीम के हवाले से उनको क्या मुश्किलात दरपेश हैं, इनके इलाके का विज़िट भी बाद में हम करेंगे। और अभी इनसे जानेंगे कि इनके इलाके में जो लोअर क्लास तबका है उनके क्या मसाइल हैं, ताकि बाद में उसको सॉर्ट आउट करके पॉइंट आउट करने के बाद उसको हल किया जाएगा। तो भट्टी साहब, सबसे पहले आपको मोस्ट वेलकम हमारे नूर फाउंडेशन के डिजिटल चैनल पर। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। वालेकुम सलाम। अच्छा भट्टी साहब, ये बताएं, आपका ताल्लुक बेसिकली मंगू पीर के इलाके से है। तो जब मंगू पीर का नाम आता है तो ज़्यादातर लोगों के जहन में यही बात आती है कि यार वहाँ पर लोअर क्लास फैमिलीज़ रहती हैं और वहाँ पर जो है सेहत, तालीम या इस तरह साफ़ पानी के हवाले से बहुत सारे मसाइल हैं। तो आपसे हम जानना चाहेंगे कि क्या वहाँ पर मसाइल हैं। देखिए बोलानी साहब, जहाँ तक के पानी का ताल्लुक है और वहाँ पर फैमिलीज़ का ताल्लुक है कि मंगू पीर का जो एरिया है उसके अंदर किस तबके के लोग रहते हैं। मंगू पीर के अंदर लोअर क्लास भी है, अपर क्लास भी है, क्योंकि मंगू पीर का एक बहुत बड़ा वसी एरिया जो है उसके ऊपर सोसाइटीज़ हैं, सोसाइटी आबाद हैं। रोड नहीं है, वो जो पुराना रोड बना था आज से तकरीबन कोई 30 साल पहले जो रोड बना था उसी का कुछ टुकड़ा बाकी है। और मज़ीद उसके बाद 93 में एक दफ़ा रोड बना था और उसके बाद अभी तक के रोड दोबारा अब नहीं बना। तो मंगू पीर को जो सबसे बड़ा मसला है वो उधर के रोडों का है। और तो भट्टी साहब, आपका पॉइंट आ गया, रोडों का मसला मंगू पीर का सबसे ज़्यादा है। लेकिन बेसिकली जो पॉइंट है कि रोडों का मसला आखिर है क्यों, क्योंकि आपने जिस तरह कहा कि मंगू पीर का ये जो इलाका है बहुत वसी इलाका है, तो ज़ाहिर है यहाँ पर वसी तादाद में आबादी भी होगी और फिर इलेक्शन भी होते हैं, सियासी नुमाइंदे भी आते हैं। तो यहाँ पर किन को इलेक्ट किया जाता है, बेसिकली पॉइंट ये बनता है। लेकिन अभी हमारा आपसे जो सवाल है वो ये है कि मंगू पीर के इलाके में सेहत और तालीम के हवाले से ये जो लोअर क्लास लोग लेते हैं, ज़ाहिर अपर क्लास लोग तो कहीं पे भी रहें वो अरेंज कर लेते हैं, लेकिन हमारा जो मिडिल क्लास तबका है उनके बच्चों की तालीम और सेहत सबसे इम्पोर्टेंट है। तो इस हवाले से वहाँ पर क्या सहूलियत हैं, इस बारे में अपडेट कर दें, फिर इस टॉपिक पे आते हैं। ज़रा बोलानी साहब, बात ये है कि मैं ये चाह रहा था कि आपने सवाल किया तो सवाल के ज़ेल में मैंने कहा ये रोडों के हवाले से भी बात करें, क्योंकि रोड का अहवाल देना इसलिए मैंने लाजमी समझा कि रोडों के अंदर अब जो बच्चे हमारे पढ़ने जाते हैं स्कूलों के अंदर, वहाँ के जो ज़्यादातर स्कूलों में बच्चे पढ़ने जाते हैं वो उन रास्तों से गुज़रते हैं। तालीम के हवाले से अब पिछले दिनों अभी जो बारिशें हुई हैं, कितने बच्चे पानी के अंदर गिर गए, उनके कपड़े ख़राब हो गए, लेडीज़ एमरजेंसी हो गई, आप वहाँ से एम्बुलेंस नहीं बुला सकते। तो ये सेहत के हवाले से ना, मेरे इलाके में कोई केस होता है, मैंने एम्बुलेंस को बुलाया, एम्बुलेंस बोलती रास्ता ही नहीं है, मेरे पास रास्ता नहीं, मैं जाऊँ कैसे। अब वहाँ से उस बंदे को जो बीमार है, जो पेशेंट है, उसको लाया कैसे जाए। मंगू पीर के अंदर अगर तिब्बी लिहाज से अगर देखा जाए तो वहाँ गवर्नमेंट के 2 हॉस्पिटल मौजूद हैं, लेकिन उसमें तिब्बी सहूलियात नहीं है, ना होने के बराबर है। नज़ला, बुखार, खांसी और प्राइवेट क्लिनिक 2-4 प्राइवेट क्लिनिक मौजूद हैं जिनसे लोग अपना इलाज व मुआवजा करवाते हैं। जहाँ तक कि स्कूलों का सवाल है तो गवर्नमेंट हाई स्कूल, गर्ल्स हाई स्कूल, बॉयज़ हाई स्कूल और प्राइमरी सेक्शन के एतबार से ये 3 स्कूल गवर्नमेंट के वहाँ मंगू पीर में मौजूद हैं। लेकिन तालीमी निसाब के हिसाब से पूछा जाए तो वहाँ का कोई रूल, कोई तरीक़ेकार कुछ भी नहीं है। वहाँ ना उस्ताद पूरे हैं, ना पढ़ाई का कोई निज़ाम है। एक ज़माने में जब हम पढ़ा करते थे गवर्नमेंट स्कूल के अंदर एक डिसिप्लिन हुआ करता था, यूनिफॉर्म हुआ करता था, उस्ताद जो क्वालिफाइड उस्ताद पढ़ाया करते थे। हमारे मंगू पीर के अंदर क्वालिफाइड उस्ताद तो छोड़िए कि पूरे स्कूल के अंदर 2 टीचर हैं, पूरे स्कूल को कंट्रोल कर रहे हैं।
یہ حال ہے وہاں کی تعلیم کا. یہ تو آپ نے ایک قسم کی بریکنگ نیوز دے دی کہ وہاں پر پورے سکول میں صرف 2 اساتذہ موجود ہیں اور جو اس کو خالی کنٹرول ہی کرتے ہوں گے، پڑھانا تو پاسبل نہیں ہے ان کے لیے. ابھی جیسا کہ ہمارا شیخ فرید ہے، منگو پیر کا ہاتھا لگتا ہے شیخ فرید، وہاں گورنمنٹ اسکول ہیں 2 موجود، وہاں چند استاد ہیں، یعنی اگر کوئی بھی بچہ چلا جائے اس کو ایڈمیشن مل جائے چاہے اس کی ایج کتنی بھی ہو. اب جن لوگوں نے نہیں پڑھا، اچھا پھر دوسری بات یہ کہ ہمارے کو سندھ گورنمنٹ سے تھوڑی ایک یہ گزارش ہے، جب گورنمنٹ اسکول ہے تو ان کی ڈگری کو صحیح طریقے سے عزت ایکسیپٹ تو کر لیتے ہیں، لیکن وہ یہ بولتے ہیں یہ گورنمنٹ کی ڈگری ہے، گورنمنٹ اسکول کی ڈگری ہے. حالانکہ ہمارے گورنمنٹ کا معیار اتنا گر گیا. اچھا پرائیویٹ اسکولز ہیں، ان کی فیس میں سمجھتا ہوں کہ مناسب ہی ہے، لیکن علاقے میں لوور طبقہ جو ہے اس کو بھی افورڈ نہیں کر سکتا. 1000 روپے سے لے کے 1500 روپے تک کی فیس ہیں، 2000 روپے تک کی فیس کے اسکول ہیں، 500 والے بھی ہیں. کچھ پرائیویٹ اسکول والوں نے فری اسکول کھولے ہیں. وہاں پر ابھی ایک اور اسکول کھلا ہے کہ ہمارے سلطان آباد کے ایریے کے اندر، لیکن پڑھائی کا جو نظام ہے، جو پڑھائی کا سسٹم ہے وہ بالکل تباہ ہے. اس سے کوئی ہم یوں سمجھ لیں کہ جتنا بھی نظام وہاں پڑھائی کا چل رہا ہے اس سے ہم خوش نہیں ہیں، کیونکہ ہمیں پرائیویٹ اسکولوں میں جانا پڑ رہا ہمارے بچوں کو. اور دوسری بات ہے اگر ہم گورنمنٹ اسکول جو دور ہیں، کیونکہ اب منگو پیر کے ایریا جو ہے وہ لاکھوں کی آبادی پر محیط ہے. اب ایک بچہ اگر ایک کونے سے دوسرے کونے میں پڑھنے جا رہا ہے تو بیچ میں جیسا کہ میں نے پہلے کہا کہ بچہ روڈ کراس ہی نہیں کر سکتا، ہیوی ٹریفک جا رہا ہے اور روڈوں کا حالت ایسی ہے، کتنی گاڑیاں کلٹی ہوئی ہیں وہاں پر، کوئی پرسان حال نہیں ہے. 30 سالوں سے یہ دیکھا جا رہا ہے کہ گاڑیاں وہاں سے گزرتی ہیں، پتھر کی گاڑیاں گزرتی ہیں، ہیوی لوڈنگ گاڑیاں گزرتی ہیں. وہ ساری کی ساری گاڑیاں کیا ہیں کہ کئی گاڑیاں کئی دفعہ وہاں کلٹی ہوئی ہیں، بہت سے لوگ بچے ہیں. اور وہاں پر دوسری بات یہ ہے کہ بھائی صحت کے حوالے سے نہ تو ہاسپٹل ہیں کہ اگر ایمرجنسی ہو جائے تو ہمیں منگو پیر کی رینج سے باہر نکلنا پڑتا ہے. دوسری بات کہ نیو ناظم آباد کے اندر جو ہاسپٹل جو لیبارٹری بنائی ہے وہ اتنی مہنگی ہے، اتنی کاسٹ ہے اس کی، عام آدمی وہاں رپورٹ کرا ہی نہیں سکتا. اب یہ وہاں کے جتنے بھی ہمارے سیاسی لوگ ہیں وہ سیاست میں آتے ہیں، جیتتے ہیں. اور بڑی عجیب سی بات بتاؤں، ایک کسی سیاسی سے کہہ دو کہ جی ہمارے علاقے کے روڈ بنا دو ہم آپ کو ووٹ دے دیں گے، تو وہ کہتے ہیں یہ سوسائٹی ہماری زون میں نہیں آتا. تو بھائی پورا منگو پیر تقریباً میں اگر کمی بیشی اگر اللہ معاف کرے اگر ایک اندازے کے مطابق بتا 90% تو سوسائٹیاں ہیں، 10% منگو پیر کا ایریا ہے. تو ووٹ لے کر جب آپ ہم سے جیتتے ہو تو بھائی جیتتے تو آپ 90% آبادی کے بلبوتے پہ ہو، 10% آبادی منگو پیر کی رینج میں آتی ہے. تو 90% جو آپ کو ووٹ ملتے ہیں اور آپ یہ کہہ کر چھوڑ دیتے ہیں کہ جی یہ تو سوسائٹی ہے اس میں فنڈ نہیں لگے گا. بنیادی چیز ہمارے بچوں کی جو تعلیم ہے اس کا کوئی معیار نہیں ہے. اگر کوئی ایسے بھی لوگ ہیں جن کی 15,000 روپے تنخواہ ہے، اب وہ 1,000 روپے مہینہ اسکول والوں کو دے، پھر یونیفارم کتابوں کا خرچہ ملا کر یہ تو بہت زیادہ بن جاتا ہے، تو وہ تو افورڈ نہیں کر سکتا. جی تو ناظرین آپ دیکھ رہے تھے اسد اللہ بھٹی صاحب کا ایک ویو اپنے منگو پیر گوڈ کے حوالے سے. منگو پیر کا پورا جو علاقہ ہے اور منگو پیر میں جو سوسائٹیز ہیں تقریباً یعنی 90% وہاں پر سوسائٹیز ہیں اور باقی جو بھی منگو پیر کا علاقہ آتا ہے اس میں پانی صاف پانی میسر ہے، یہ بہت اچھی بات ہے، بجلی کا نظام بھی ہے، لیکن روڈوں کی جو حالت ہے وہ بہت خراب ہے. وہاں پر کوئی ہاسپٹل نہیں ہے اور سکولوں کا نظام جو سرکاری سکولوں کا ہے وہ بھی کوئی اچھا خاصا اتنا نہیں نظر آ رہا. اور جو لوور کلاس ہمارے طبقہ ہے وہ اپنے بچوں کی تعلیم کیسے کنٹینیو رکھ سکے گا. تو یہ ایک بہت بڑے مسائل ہیں اور جیسا کہ اسد بھٹی صاحب نے ہمیں بتایا کہ یہ ایک ہمارے لیے المیہ ہے کہ جو سرکاری ڈگری ہولڈر بچے ہوتے ہیں ان کے حوالے سے یہی بولا جاتا ہے کہ بھائی یہ تو سرکاری والا ہے، اسے کہیں پر ویلیو نہیں دی جاتی. تو اس بارے میں بھی سوچنا چاہیے. آپ کا وزٹ کرائیں گے منگو پیر کا انشاءاللہ نور فاؤنڈیشن انٹرنیشنل کے ڈیجیٹل چینل کے ساتھ، تو آپ ہمارے ساتھ رہیے گا. اسد بھٹی کا ایک ویو لینا چاہیں گے. جی بھٹی صاحب. ایک بات تعلیم کے حوالے سے یہ رہ گئی کہ منگو پیر کالج موجود ہے، منگو پیر میں منگو پیر کالج ہے، ٹھیک ہے. اس منگو پیر کالج کے باہر کچرا اور گندگی کو دیکھ لیں آپ. گندگی کا جو حال ہے منگو پیر کے اندر، جو وہاں پر گندگی کے ڈھیر لگے اور جو پڑھائی کا جو سسٹم کالج میں چل رہا ہے وہ نہ ہونے کے برابر ہے. کالجز ایسے نہیں ہوتے. جب پرائیویٹ اسکول والے اچھی تعلیم دے رہے ہیں تو ہماری گورنمنٹ سے گزارش ہے کہ بھائی کم از کم جن اداروں کو گورنمنٹ کے خزانے سے تنخواہ ملتی ہے وہ اپنے فرائض تو پورے انجام دیں، کوئی ڈسپلن ہو. منگو پیر میں کالج بن گیا، بہت عرصہ پہلے بنا، ہاں بڑی خوشی کی بات ہے، لیکن اس کے اندر کوئی پڑھائی کا سسٹم کوئی اچھا نہیں ہے. لڑکیوں کی تعلیم کے اعتبار سے بھی بہت منگو پیر میں رہنے والوں کو پڑھانے کے اعتبار سے پریشانی ہوتی ہے. اس کے بارے میں بھی تھوڑا سا اگر کوئی غور و فکر کوئی کر لے، ہماری اس ویڈیو کو دیکھ کر
ہمارے علاقے کے بارے میں، کیونکہ ترقی انہی لوگوں سے ہوگی. ہمارے مستقبل کے معمار جو ہیں آج وہ مختلف منشیات اور ان دوسری چیزوں میں لگ رہے ہیں، تو ہمارے مستقبل کا ہمارا معماری جب گر جائے گا تو ہمارے پاس اگلے آنے والے وقتوں میں کچھ بھی نہیں ہے. بہت شکریہ. ناظرین پروگرام کو یہیں پر وائنڈ اپ کرتے ہیں. انشاءاللہ مختلف انالیسز آئیں گے یہاں پر، اور جو عوامی مسائل ہیں ان کو نور فاؤنڈیشن انٹرنیشنل ڈیجیٹل چینل اجاگر کرے گا، اور ان مسئلوں کا حل نکالنے کے لیے مختلف لوگوں کے ساتھ ان کے ویوز لیے جائیں گے، ان کا پوائنٹ آف ویو لیا جائے گا کہ یہ جو عوامی مسائل ہیں ان کو کس طرح سے حل کیا جائے. کیمرہ مین نزاکت بولانی کے ساتھ یونس بولانی کو دیجیے اجازت. دعا میں یاد رکھیے. فی امان اللہ. پاکستان پائندہ باد.